اس محفل میں شرکت کرنے والے تمام معزز مہمانان گرامی کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتی ہوں، اور محترمہ اقرا یوسف جامی صاحبہ، سینٹرل پریزیڈنٹ ایم ایس ایم سسٹر پاکستان، گو کہ وہ یہاں ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی کاوشوں کے بغیر یہ پروگرام ممکن نہ تھا۔ میں آپ کی غیر موجودگی میں بھی آپ کی مشکور ہوں کہ انہوں نے اس پروگرام کو منظم کرنے میں اور کامیاب بنانے میں ہمارا ساتھ دیا۔ معزز مہمانان گرامی میں ایم ایس ایم سسٹر پاکستان کی مرکزی قیادت موجود ہے، جن میں محترمہ حلیمہ سعدیہ صاحبہ، سینٹرل پریزیڈنٹ ڈریم الائیو پاکستان، محترمہ آمنہ مغل صاحبہ، سینٹرل پریزیڈنٹ دا لٹریری کلب پاکستان، اور ان کے علاوہ ہمارے درمیان محترمہ راضیہ نوید صاحبہ جو کہ ایک نامور مذہبی اسکالر ہیں۔ میری تمام معزز مہمانان گرامی سے گزارش ہے کہ وہ اپنی نشستوں پر تشریف فرما۔ ان کے علاوہ محترمہ صدف مقبول صاحبہ، جنرل سیکرٹری ایم ایس ایم سسٹرز راولپنڈی، میری ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف فرما۔ ایک محترمہ نبیلہ معین صاحبہ ہمارے ہاں تشریف فرما ہے، میں ان کی بھی دل کی اتھا گہرائیوں سے مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ اب میں بارگاہ رسالت میں عقیدت کے پھول نچھاور کرنے کے لیے دعوت دیتی ہوں ایم ایس ایم کوآرڈینیٹر محترمہ عائشہ کو کہ وہ آئیں اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فضاؤں کو منور کریں۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، جھولی نہیں ہوتے، جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے، اور ملتی نہ اگر بھی حضور آپ کے در سے
खसारे नहीं होते इस शान के सौदे में खसारे नहीं होते झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते और खालिद ये फकत नात का तस्दीक है वरना खालिद ये फकत नात का तस्दीक है वरना महशर SubhanAllah.